राना साहब, सियासी गुफ्तगू के आगाज़ से कबल एक मुमकिना पेशरफ की तस्दीक अगर आप पहले कर सकें कि क्या अगले 24 घंटे या फिर 48 घंटों के दौरान पाक अफ़गान बॉर्डर तिजारत और दीगर मकासद के लिए खोला जाने की कोई तवक्को है, और एक हफ़्ते से बंद अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड सीज़ फायर मुआहदा जो है वो होने के बाद खुलने जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, देखिए, जब मुआहदा हो गया है और इस चीज़ का इदराक दोनों जो साइड्स हैं उनको है कि उन्होंने एक मुआहदे पे दस्तखत किया है और जो ज़िम्मेदारी अफ़गान हुकूमत के ऊपर अब है, हम पुरुम्मीद हैं कि वो ज़िम्मेदारी वो भरपूर तरीके से उठाएँगे। तो फिर मेरे ख़्याल से ये बिल्कुल राह हमवार हो गई है कि तजारत को जो है वो खोल दिया जाए और अनकरीब इसके ऊपर जो वज़ारत दाखिला है वो अपने सारे मामलात को देखते हुए इसके ऊपर जल्द मैं पुरुम्मीद हूँ कि इसको रिज्यूम कर लिया जाए। ये उम्मीद है या वाकई इसके ऊपर कोई प्रोसेस जो है वो गोइंग ऑन है? नहीं, देखिए, ये ऑब्वियसली जब आपका एक अंडरस्टैंडिंग हो गई और आपने एक रिटन मुआहदे के ऊपर दस्तखत कर दिया, तो ये दिस इज़ अ बिग स्टेप टुवर्ड्स पीस इन द रीजन। और अगर जिस चीज़ जो मुआहदे के ऊपर जो एग्रीमेंट है अगर वो इम्प्लीमेंट होती है तो इसका मतलब है कि तजारत तो एक पहली चीज़ है जो खुलेगी, लेकिन उसके बाद इस खित्ते में अमन भी आएगा। तो हम पुरुम्मीद हैं, और कोई भी जब आप एग्रीमेंट में जाते हैं तो आप इसी उम्मीद से जाते हैं कि इस एग्रीमेंट को सारी पार्टीज फुलफिल करेंगी। तो बिल्कुल ये राह हमवार हुई है और तजारत खोलने के जो इम्कानात हैं वो बेइंतहाशा बढ़ गए। और इस पे फैसला जो है वो जाहिर सी बात है वजारत दाखिला जो है दीगर सिक्योरिटी के मामलात को देखते हुए अनाउंस करेगा, लेकिन हम इंगेज्ड हैं वजारत दाखिला के साथ और मैं समझता हूँ कि जो रुकावट है वो हट गई है। एंड नाउ दिस इज अ पॉसिबिलिटी in the coming hours and days। ये तो आपने हमें बड़ी खबर दे दी है राना साहब कि अब इस तरफ जो है वो उम्मीदें ज़्यादा बढ़ गई हैं कि अब ये सीज़ फायर मुआहदे के बाद हम देख रहे हैं कि जो ट्रांजिट अफ़गान ट्रांजिट है, तिजारत है, दीगर मामलात हैं, वो अब खुलने की तरफ जा रहे हैं। लेकिन यकीनी तौर पर इसका ऐलान जो है वो वज़ारत दाखिला करेगी। लेकिन थोड़ा सा सियासी मामलात की तरफ जाते हैं। शैला साहिबा, खुशामदीद प्रोग्राम में। सबसे पहले ये बताइएगा कि जो 1 माह की मुद्दत पीपल्स पार्टी की तरफ से अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए दी गई है, इसकी वजह क्या है? 1 महीना, क्योंकि अब तक तो नून लीग को बाकायदा टाइमलाइन क्या इससे पहले नहीं दी गई थी? ऐसा पहली बार हुआ है क्या? अच्छा, एक तो सबसे बड़ी बात ये है कि वज़ीर आज़म साहब की और चेयरमैन बिलावल की वज़ीर आज़म की ख्वाहिश पर मुलाकात हुई इस CEC से पहले, और उसमें वज़ीर आज़म साहब से जब बातचीत हुई और जो भी मुतालबात हुए उस पर वज़ीर आज़म साहब ने 1 महीने का टाइम मांगा। तो अब मैं समझती हूँ कि हमारी सियासी जो एक तरबियत है, हमारे सियासी तौर तरीक़ा जो है उसमें वज़ीर आज़म साहब बुज़ुर्ग हैं चेयरमैन बिलावल साहब के, और अगर वो एक बात कर रहे हैं तो हमें उसको अंडरस्टैंड करना चाहिए। जो कि हमारे लोगों के जज़्बात हद मुख्तलिफ हैं और वो काफ़ी एग्रेसिव थे, लेकिन उसके बाद चेयरमैन बिलावल साहब ने मीटिंग बुलाई तो उसमें से कुछ बातें जो थी उसको उन्होंने ये कहा कि जो आइन से रिलेटेड मामलात हैं उसको हम नज़र अब्बानी के हवाले करते हैं। जो पंजाब से रिलेटेड मामलात हैं उसमें ज़ाहिर है नदीम अफ़ज़ल चंद, चौधरी मंजूर उनको कि वो उसको देखेंगे और 1 महीने तक हम एक खामोश चलेंगे। कुछ उन्होंने डिमांड्स भी की, तो जो उनकी CEC में लोगों की तरफ से आई उसमें जो मैं सुन रही थी, तो मैं ये समझती हूँ कि अगर हमारा कोई बड़ा, क्योंकि वज़ीर आज़म के एक आला ओहदे पे फाइज़ हो, अगर वो कोई हमसे बात करे तो हमें उसकी बात को सुनना। शैला साहिबा, यानी आप कह रही हैं कि 2 बड़ों के दरमियान में ये फ़ैसला हुआ है वज़ीर आज़म साहब और ज़रदारी साहब के बीच में, तो आपको लगता है, आपको यकीन है, उम्मीद है कि कोई जो छोटे हैं जिनकी वजह से ये लड़ाई बढ़ रही थी वो इसका पास रखेंगे? अच्छा, देखिए, पहले भी 2 बड़े जो थे वो ज़रदारी साहब और चेयरमैन बिलावल। चेयरमैन बिलावल ने जो भी बात की थी वो एक वज़ीर आज़म से की थी, और चेयरमैन साहब
میں نہ صرف وہ MNA ہیں بلکہ اپنی پارٹی کا ہیڈ بھی ہیں اور اسمبلی میں انہوں نے ایک نمایاں مقام رکھتے ہیں. تو انہوں نے بات وزیر اعظم سے کی تھی اور دونوں پروگرام جس پہ بات کی تھی وہ سب کو پتہ ہے کہ انڈر فیڈرل گورنمنٹ چلتے ہیں. اس میں خواہ چھوٹوں کو کودنے کی ضرورت نہیں تھی اور چھوٹی باتیں بھی کرنے کی ضرورت نہیں تھی, لیکن کیونکہ وہ باتیں ہوئی, پھر باتوں سے باتیں ہوئی, پھر ادھر کے جواب ادھر ہوئے, ادھر کے جواب ادھر ہوئے, تو معاملات زیادہ خراب ہوئے. چیئرمین تو اس میں بولے نہیں, اور ابھی بھی چیئرمین نے وزیر اعظم سے بات کی ہے, جس کو میں آج دیکھ رہی تھی کہ نچلی سطح پہ پھر کچھ بے چینی ہوئی ہے. ابھی کیونکہ میں ایک حد تک بات کر سکتی ہوں کیونکہ پارٹی نے ہماری ابھی نہیں کہا ہے کہ اگر آپ کوئی بات کر رہا ہے تو کریں, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ دوبارہ ہم اپنے تجربے کی بنیاد پہ بات کر رہے ہیں کہ ڈیزاسٹر سے متاثر لوگوں کو صرف راشن کی ضرورت نہیں ہے, راشن کے علاوہ اور چیزوں کی بھی ضرورت ہے. میں شیلا صاحبہ اس طرف واپس آؤں گی. صرف ان آخری بات کر لوں, جی ان کے جب گھر بند ٹوٹ گئے ہیں تو صرف اس رقم کی ضرورت نہیں ہے, بہت چھوٹی چھوٹی ضرورتیں ہوتی ہیں, بہت کچھ ہوتا ہے جس کے لیے آپ کوئی بھی سسٹم کو یوز کر سکتے ہیں, اور ایک اتھینٹک سسٹم بھی آپ کے پاس موجود ہے جس میں بینیفیشریز کے علاوہ بھی بہت بڑی تعداد جو ہے جس کو انرول کیا ہوا ہے کہ they are poor in the normal public and beneficiaries are poorest in poor. تو اس میں غریب لوگ بھی ہیں جن کو ابھی جاتا نہیں ہے لیکن ان کو انرول کیا گیا. تو بہت کچھ ہو سکتا ہے, تو یہ بہت کچھ ہو سکتا ہے, لیکن ہم ابھی میں چاہوں گی کہ رانا صاحب کی طرف جائیں, اور جو بات آپ نے کی ہے کہ وزیر اعظم کی جانب سے یہ درخواست کی گئی, مطالبہ کیا گیا کہ 1 ماہ کا جو ہے وہ پیریڈ دیا جائے, تو کیا اب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ٹربل شوٹر کے طور پر محسن نقوی صاحب جو ہے وہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ملاقات کے لیے بھی پہنچے ہیں. تو رانا صاحب, کیا اب یہ نون لیگ نے ریئلائز کر لیا ہے, طے کر لیا ہے کہ جو ہے وہ حکومت کا پیپلز پارٹی کے بغیر گزارا نہیں ہے؟ دیکھیں, یہ کوئی طے کرنے والی بات نہیں ہے. پیپلز پارٹی ایک امپورٹنٹ کولیشن ہے, پارٹنر ہے, اور اس کے بغیر تو یہ حکومت نہیں چلے گی. تو یہ ریئلائزیشن تو پہلے دن سے ہے. بہرحال آپ نے دیکھا کہ جب لیڈرشپ ملی, سینئر لیڈرشپ جب ملی دونوں پارٹیز کی, تو یہ جو روز بیان بازی تھی وہ بھی اختتام پذیر ہوئی, اور بہت سارے ہمارے پارٹی کے اندر ایسے لوگ ہوتے ہیں دونوں اکراس دا بورڈ جو کہ معاملات کو ان ڈیفینس آف دا پارٹی آگے سے آگے لے کے جائی جاتے ہیں, اور وہ آپ کو دیکھنے کو ملا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب ولنگنیس ہے حکومت کی طرف سے ہمیشہ اور PMLN کی طرف سے کہ ایشوز کے لیے جو بھی پیپلز پارٹی نے ریز کیے ہیں کہ ہم بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہیں, ان کو ریزالو کرنے کے لیے بھی تیار ہیں, تو یہ کوئی خطرے کی گھنٹی نہیں ہے اس کے اندر. تو آپ نے دیکھا کہ زرداری صاحب ہوں, وہ ان کے پاس ایکسیس ہے پرائم منسٹر کی اینڈ وائس ورسا. اسی طرح بلاول بھٹو صاحب بھی جو ہیں وہ بھی ایکسیسیبل ہیں پرائم منسٹر کے لیے اینڈ وائس ورسا. تو جب ایک اور کوئی ویکیوم نہیں ہے ملاقاتوں کا, کوئی فقدان بھی نہیں ہے, جب ضرورت پڑتی ہے تو مل کے بیٹھ کے ملک کے مفاد کے اندر یہ لوگ بیٹھ جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اگر مہینے کا ٹائم ہے گڈ انف. جو ایشوز انہوں نے ریز کیے ہیں, انہوں نے دیگر ایشوز ویٹ پرائسز کے اوپر تو ویٹ پالیسی آ گئی ہے, اور لوکل باڈیز کے اوپر ہے, اور دیگر ایشوز جو انہوں نے ریز کیے ان کو پوائنٹ وائز وی ول ٹیک اپ, اینڈ انشاءاللہ جو آپ کا یہ کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کے مطالبات پر جو ہے وہ ابھی سے عمل درآمد شروع کر دیا گیا. لیکن آپ نے خود بھی یہ ذکر کیا اور ہم نے بھی آج دیکھا کہ پہلے بھی جب ملاقاتیں ہو رہی تھی تو محسن نقوی صاحب وہ جو ٹرپل شوٹنگ کا کردار ہے وہ ادا کر رہے تھے. تو محسن نقوی صاحب کیوں, پہلے تو اور لوگ بہت سارے بیچ میں رہے, نائب وزیر اعظم صاحب بھی اپنا کردار ادا کرتے رہے, دیگر لوگ بھی, تو کیا محسن نقوی صاحب کی دونوں طرف جو ہے وہ ایکسیپٹیبلٹی زیادہ ہے؟ دیکھیں, محسن نقوی صاحب پرائم منسٹر کی کیبنٹ کا حصہ ہیں, تو وہ ان کے ٹیم پلیئر ہیں. تو مجھے نہیں پتا کہ کتنا کردار محسن نقوی صاحب نے اس معاملے میں ادا کیا ہے, لیکن میں یہ ضرور آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ہمارا ڈائریکٹ لنکیجز ہیں زرداری صاحب کے ساتھ اور بلاول بھٹو کے ساتھ, اور اس کے اندر کوئی گیپ نہیں ہے, کوئی ویکیوم نہیں ہے. میں نے ویکیوم کا بھی لفظ استعمال کیا, لیکن اگر کوئی ٹیم پلیئر یا ٹیم ممبر جو پرائم منسٹر کی کیبنٹ کے اندر کسی کو رول دیا گیا ہے یا اس نے رول ادا کیا ہے تو اس کو وہ اچھی بات ہے.
لیکن یہ ڈائریکٹلی بھی لنکڈ ہیں، اور میں نہیں سمجھتا، میں پھر ریپیٹ کروں گا، اور یہ جب میکسیمم بھی بیان بازی ہو رہی تھی تب بھی میں نے یہی کہا تھا کہ جب لیڈرشپ بیٹھے گی اور لیڈرشپ لیول کے اوپر یہ بات چیت ہوگی تو یہ فوراً معاملہ تھم جائے گا. تو میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ لیڈرشپ کے لیول کے اوپر obviously جو دیگر ٹیم ممبرز ہیں پی ایم ایل این کے ہوں یا پیپلز پارٹی کے ہوں، وہ ڈیمانڈس کے اوپر کام کریں گے اور کوشش کریں گے کہ ان کو پورا کیا جائے. لیکن ایٹ دی لیڈرشپ لیول دیر از نو ایشو، اور پاکستان کا مفاد رانا صاحب، پہلے ہے، اسٹیبلٹی پہلے ہے، اور پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے اس مشکل وقت کے اندر مختلف اپنے مینیفیسٹوز کے باوجود کولیبریٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ ہم ملک کو آگے لے کے جائیں. بالکل آپ نے خود بھی ابھی ذکر کیا ہے رانا صاحب کہ کچھ مطالبات جو ہیں وہ آلریڈی ماننے کی طرف ایک مثبت وہ ہو رہی ہے.